شروع میں تین مرتبہ درود ابراہیم، اس کے بعد تین مرتبہ الامان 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 یا برہان، پھر تین مرتبہ الامان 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 یا حنان، الامان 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 یا منان، پھر تین مرتبہ الامان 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 یا دیان، پھر ایک مرتبہ الامان الامان من فتنة الزمان وجفاء الاخوان شر الشیطان وظلم السلطان بفضلك یا رحمان، زمانے کے تمام فتنوں سے، لوگوں کی ہر طرح کی سختی سے، شیطان